أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو السميع العليم هو الغفور الرحيم هو التواب الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد دربار امام زادہ عبداللہ شاہ الشتر غازی بابا سے دنیا بھر کی بہنوں بھائیوں بیٹوں بیٹیوں بزرگوں جوانوں کو خوش آمدید خواب میں بھیڑیا دیکھنا ولف دیکھنا اس بات کی علامت ہے کہ آپ کے دوستوں میں کوئی آپ کا دشمن چھپا ہوا ہے بھیڑیا دیکھنا اس بات کی علامت ہے کہ آپ کے رشتہ داروں میں جسے آپ اپنا اچھا سمجھتے ہیں در حقیقت وہ آپ کا دشمن ہے خواب میں بھیڑیا دیکھنا ایسے لوگوں کو بھی آتا ہے جو اندھا بھروسہ اپنے دوستوں پر کرتے ہیں خواب آیا ہی اسی لیے ہے تاکہ ان کو ایسے دوست کے بارے میں آئیڈینٹیفائی کر سکے جس پر وہ اندھا ٹرسٹ اسے سپرد کر چکے ہیں ایسی بہنوں کو ایسے بھائیوں کو فوراً ایسا خواب آنے کے بعد اپنے فرینڈز کو ریویو کرنا چاہیے کیونکہ خواب آپ کو در حقیقت بچانے آیا ہے ریسکیو کرنے آیا ہے اور ایسے دوست کے شر سے بچانے آیا ہے آپ کو اس کی ریولیشن کی تعبیر جب فائدہ دے گی جب آپ اس کی تعبیر کو یاد رکھیں گے اور اپنی بچت کے میجرز لیں گے تب یہ تعبیر آپ کے حق میں فال ہوگی ورنہ یہ آپ کے اگینسٹ فال ہوگی اور وہ بھیڑیا آپ کو نقصان کر سکتا ہے خواب میں بھیڑیا ایسے لوگوں کو بھی آتا ہے چاہے ان کی شادی ہو گئی ہے نہیں ہوئی ہے کہ جو اپنے دشمن کو بہت دیر سے ریکگنائز کرتے ہیں دیر سے پہچانتے ہیں یعنی وہ خواب کے سامنے کوئی کتنا ہی ان کا نقصان کرتا رہے وہ کہتے ہیں نہیں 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 یہ کبھی ایسا ہو ہی نہیں سکتا خواب آپ کو آ کر یہ کنفرمیشن دے رہا ہے کہ نہیں وہ ہے ایسا آپ ایسا نہیں سمجھ رہے اس کے بارے میں ریویو کریں خواب آپ کو بچانے آیا ہے اللہ سے بہتر اور کون آپ کو بتا سکتا ہے خواب آیا ہی اسی لیے تاکہ آپ کو بچا سکے پریونٹ کر سکے بھیڑیا ایسی لڑکیوں کو بھی خواب میں آتا ہے جن کی شادی نہیں ہوئی ہے کہ وہ کوئی لڑکا ان کو الو بنا رہا ہے اور وہ اس کے جال میں پھنسنے جا رہی ہے ایسے انمیرڈ لڑکوں کو بھی خواب میں بھیڑیا آتا ہے کہ وہ کسی غلط لڑکی کے جال میں پھنس گئے ہیں ایسے لوگ بھی خواب میں بھیڑیوں یا بھیڑیوں کے غول کو اگر دیکھیں تو ان کو فوراً اپنے دشمنوں سے چکرنا رہنا چاہیے اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی ان کی جان کے در پہ ہے کوئی ان کی جان کے پیچھے رہ رہا ہے ایسے لوگ بھی بھیڑیوں کو دیکھتے ہیں اور اگر وہ بھیڑیوں کو خواب میں دیکھیں اس کا مطلب ہے کہ کوئی ان کا بہت طویل عرصے سے پیچھا کر رہا ہے اور ان کو علم نہیں ہے اور جیسی موقع اسے ملے گا وہ اسے جان لیوا نقصان پہنچا سکتا ہے خواب میں بھیڑیا ایسے لوگوں کو بھی آتا ہے کہ جن کو دشمن شہر چھوڑ کر ملتے ہیں یعنی کہ اس موجودہ جگہ دشمن نہیں ہوتے لیکن اگر وہ دوسری جگہ جائیں تو وہاں دشمن ملتے ہیں ایسے لوگوں کی فیلڈ جو کہ اپنے گھر سے بہت دور جا کر جو نوکری کرتے ہیں وہ لوگ بھی خواب میں اگر بھیڑیا دیکھیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے گھر والے خاندان والے دوست احبابوں میں بھیڑیا نہیں ہیں بھیڑیا وہاں ہے جہاں آپ کام کرنے جاتے ہیں ایسے لوگوں کو بھی خواب میں بھیڑیا آیا ہے جو کہ اپنی جاب سائٹ پہ جن کا مرڈر ہوا ہے انہوں نے بھی خواب میں بھیڑیا دیکھا تھا ایسے لوگوں کو بھی خواب میں بھیڑیا آیا تھا کہ جن کے دوستوں نے انہیں دھوکہ دیا اور ان سے پیسے ہڑپ کر لیے اور ان کی زندگی بھر کی جمع پونجی وہ ہڑپ کر گئے میں نے ایسے لوگوں کے بھی بھیڑیے والے خواب سنے ہیں کہ ان سے کوئی پیسے مانگنے آیا تھا اور اس نے وعدہ کیا تھا وہ وقت پہ لوٹا دے گا یا یہاں انویسٹ کرے گا انہیں پروفٹ دے گا اور انہوں نے اس خواب کو صحیح طرح انٹرپریٹ نہیں کر پائے اور وہ دیوالیہ ہو گئے اور اپنے بچوں کی اپنی بیوی کا حق جمع پونجی زیور تک انہوں نے گنوا دیا وہ لوگ جو خواب میں بھیڑیا دیکھیں اور وہ انقریب کوئی انویسٹ کرنے کہیں جا رہے ہوں یا انہوں نے سٹاکس کہیں رکھے ہوں تو ان کو فوراً وڈرا کر دینا چاہیے اس بات کی علامت ہے کہ شاید انقریب سٹاک مارکیٹ کریش ہونے جا رہی ہے اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد اللہ حافظ یا غازی